بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم اسماء چہل اسماء میں سے پانچواں اسم مبارک اللہ تعالیٰ کا یاحی ہے، اس کو ہم پریکٹس کرا رہے ہیں. یہاں پہ ہمارے سامنے مدرسے صوفیہ میں آئے ہوئے ریاضت کرنے والے بیٹھے ہوئے ہیں، ہم ان کو پریکٹس کرا رہے ہیں. انشاءاللہ اگلے مہینے ہم اس اسم کی زکوٰۃ ادا کروائیں گے. یہ سات دن ہیں، روزانہ 1041 مرتبہ پڑھنا ہے، سات دن میں ہر روز 1041 طرح سات دن پڑھنا ہے. یہ اسم جمالی ہے اور مردہ دلوں کے زندہ ہونے کے لیے، امراض کی صحت کے لیے، لا علاج امراض، یا ایسے بیماریاں جس کا بیماری ظاہر نہ ہو، اطباء عاجز ہو جائیں، تو اس اسم مبارک سے بیماروں کو صحت ہوتی ہے، پڑھ کے دینے سے، لکھ کے دینے سے، پلانے سے. تو ہم اس کو اب یہاں پر یاد دلا رہے ہیں، مخرج درست کر رہے ہیں. چلیے بابا شروع کریجی. میں اشارہ کرنے کے ساتھ ہم ایک ساتھ بسم اللہ شروع کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا حی حین لا حی، یا حی حین لا حی، فی دیمومتی، فی دیمومتی، ملکه وبقائه یا حی، ملکه وبقائه یا حی، یا حی حین لا حی، یا حی حین لا حی، فی دیمومتی، فی دیمومتی، ملکه وبقائه یا حی، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين، يا حي حين لا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي. اب ایک ساتھ پڑھیے یا حي. چلو شروع کرو. يا حي حين لا حي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، في ديمومتي، ملكه وبقائه يا حي، يا حي حين لا حي، في
في ديمومة ملكي وبقائي يا حي. جزى الله عنا محمدا بما هو أهله جزى الله عنا محمدا بما هو أهله جزى الله عنا محمدا بما هو أهله الحمد لله. ایک صرف پانچ منٹ کی ریکارڈنگ ہے، تھوڑا سا ابتدا میں بولے دو ڈھائی منٹ، یہ دو ڈھائی منٹ کی ریکارڈنگ ہے تاکہ آپ کو یہ اچھی طرح جمعرات کی جمعرات پہلی جمعرات سے چاند کی پہلی جمعرات سے طلوع آفتاب سورج جب طلوع ہونا شروع کرتا ہے اس وقت پڑھنا روزانہ 1041 بار سات دن تک، اس سے ضرب دے لو سات سے، سات دن کے تو 7000 ہو جاتے، 41 کو سات دن سے اتنا ہی پڑھنا ہے روزانہ. مبدا احمد کے لیے کیا پڑھنا ہے وہ بھی بتایا جائے گا انشاءاللہ، اور اس کی جو بھی جو پرہیز ہے وہ یہاں پہ اس کا انتظام ہے، یہاں پہ کھانے کا پکانے کا رہنے کا ریاضت کرنے والوں کے لیے یہاں پر اہتمام ہے. اور ضروری باتیں آپ ہماری ویب سائٹ پہ www.sufiskul.com پہ بھی اس کو دیکھ سکتے ہیں تمام چیزوں کو. اب یہ ہم نہیں ڈالے ہیں، ڈال دیں گے اللہ چاہ تو. ہندوستان میں رہنے والے، پاکستان میں رہنے والے اور عرب ملکوں میں رہنے والے، امریکہ میں، کینیڈا میں ہمارے جو لوگ ہیں وہ لوگ اس کو پہلے یاد کر لیں، اور روزانہ 100 مرتبہ پڑھنا شروع کر دیں. اور جو محرم میں ہمارے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہیں وہ لوگ 1041 کوئی زیادہ نہیں ہے، پہلے دن، دوسرے دن 100 200، اس کے بعد 300، اس کے بعد 400 500 کے بعد جو ہے جم کر کے آبھی جا سکتے. ایک مہینہ پورا ہے، آج 3 ذوالحجہ ہے تو 3 محرم سے ہم شروع کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ فیضان عام ہوں. یہ بیماریوں سے شفا کے لیے ہے، ایک تو یہ کہ پڑھنے والے کی تمام بیماریاں چلے جاتے، صحت ہو جاتی، دل زندہ ہو جاتا، اور دنیاوی اخروی امور پورے درست ہو جاتے. آج دنیا میں جتنے بیماریاں ہیں شاید پہلے کبھی روز ازل سے اتنی بیماریاں نہیں رہی ہیں. آج بیماریاں اصلی بیماریاں نہیں ہیں، نقلی ہیں، دواؤں کی بیماریاں ہیں، اینٹی ڈرگ ریاکشنس ہیں یہ سارے، اور شوگر ہے، بی پی ہے، آپ کے ہارٹ ڈیزیز ہیں، کڈنی خراب ہو رہی ہیں، یہ سب دواؤں کے ریاکشنس سے ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے. اور پھر جو آسیب زدہ ہیں، مختلف جادو کے مار کھائے ہوئے ہیں، کیا کیا دنیا میں ہوتا ہے وہ اللہ بہتر جانے. ہمارا کام پڑھ لینا ہے، اللہ کا ذکر ہے یہ، اللہ شفا دے گا، اللہ کامیابی دے گا. تو ہم سب کو دعوت دیتے ہیں، اہل سلسلہ کو، ہمارے بڑے بھائی کے مریدین ہیں اور پھر خلفاء کے مریدین ہیں، ہندوستان میں ہیں، پاکستان میں ہیں، دیگر مقامات پہ اور مریدین پھیلے ہوئے ہیں. جو بیمار ہیں وہ لوگ اس کو روزانہ 100 100 بار 200 بار بیمار خود بھی پڑھے، ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں. آئندہ کیا کرنا ہے پھر ہم سے کانٹیکٹ کیجیے. صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق اسلم محمد علیہ صحبۃ اجمعین، الحمد للہ رب العالمین. دیکھو میاں دونوں ریکارڈنگ بھیجو.